अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म कोर्स में मैं आपको वेलकम करता हूं। ये जो कोर्स हम जिसमें जो बीएससी और बीएस लेवल्स के लिए है, इसका आज 4th लेक्चर है। इससे पहले 3 लेक्चर्स में हमने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस और इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू अ डाइपोल ऑफ चार्जेस पढ़ चुके हैं। इस लेक्चर में, लेक्चर नंबर 4 में, बड़ा ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है। हमने इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है एक रिंग ऑफ चार्जेस का, यानी कि चार्जेस डिस्ट्रीब्यूट इस तरह से हुए हैं, चार्जेस की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इस तरह से है कि वो मिलकर एक रिंग बना रहे हैं। तो ये आपके सामने है, पॉजिटिव चार्जेस हमारे पास हैं, पॉजिटिव पॉइंट चार्जेस, और ये चार्जेस इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हैं कि ये मिलकर एक रिंग बना रहे हैं। इस रिंग का जो रेडियस है वो कैपिटल आर है। बच्चों, इस रिंग ऑफ चार्जेस से जी डिस्टेंस पे एक पॉइंट है पी। इस पॉइंट पर हम देखना चाहते हैं कि इस रिंग ऑफ चार्जेस की वजह से टोटल या नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है। उसके लिए जो हम स्ट्रेटजी अपनाएंगे, हम ये करेंगे कि हम एक ही वक्त में इस पूरे रिंग का इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं निकालेंगे, बल्कि हम इस रिंग के अंदर एक स्मॉल लेंथ एलिमेंट, ये देखें, ये स्मॉल लेंथ एलिमेंट है, इसको कंसिडर करेंगे। इसी तरह से यहां पर भी एक स्मॉल लेंथ एलिमेंट कंसिडर करेंगे। इन दोनों की वजह से इस पॉइंट पर जो रिजल्टिंग इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो कैलकुलेट करेंगे, उसको कर लेंगे इंटीग्रेट, तो हमारे पास आ जाएगा इस पूरे रिंग का इलेक्ट्रिक फील्ड। तो बच्चों, ये हमारा मैकेनिज्म होगा, ये तरीकेकार होगा जो हम यहां पर अपनाएंगे। तो ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट आर्बिट्रेरी है, आप कोई भी पॉइंट ले सकते हैं। इस पॉइंट से इस लेंथ एलिमेंट की जो लेंथ है वो ds है, इसकी भी ds है। इस लेंथ एलिमेंट को L से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और इस लेंथ एलिमेंट को M से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बच्चों, इस पॉइंट से इस लेंथ एलिमेंट का जो डिस्टेंस है वो स्मॉल r है, तो इसका डिस्टेंस भी स्मॉल r है। क्लियर हो गया? तो हमने करना क्या है, सबसे पहले हमने इस पॉइंट पर इन दोनों लेंथ एलिमेंट्स की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। एक चीज आप नोट कर रहे हैं कि इस पॉइंट से जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास हो रही है इस लेंथ एलिमेंट की वजह से, उसको हमने रिप्रेजेंट किया है DEM से, और इस पॉइंट से जो इस लेंथ एलिमेंट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास हो रही है उसको हमने रिप्रेजेंट किया है DEL से। बच्चों, अगर चार्जेस किसी सरफेस पे या किसी भी जगह पर ज़्यादा हो तादाद में, तो वहाँ हमें इंट्रोड्यूस करवानी पड़ती है चार्ज डेंसिटी। तो यहाँ पर ये जो हमने लेंथ एलिमेंट सेलेक्ट किया है, इस लेंथ एलिमेंट, चूंकि ये लेंथ वाइज है, ये लेंथ है, तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे लीनियर चार्ज डेंसिटी। बच्चों, लीनियर चार्ज डेंसिटी को लैम्बडा से रिप्रेजेंट करते हैं और ये बराबर होती है dQ/ds। अगर हम यहाँ पर ये करें, ये ds को इधर जाके मल्टीप्लाई कर दें, ये बन जाएगा लैम्बडा ds, और यहाँ पे क्या बचेगा dQ। तो हमारे पास आ जाएगा dQ = लैम्बडा ds। अब इनको कर लें बच्चों इंटीग्रेट, तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा Q और लैम्बडा और ds। इस लेंथ एलिमेंट, ये एक लेंथ एलिमेंट है, इस तरह के इस पूरे रिंग को इस तरह के लेंथ एलिमेंट्स में कन्वर्ट कर लें और फिर उन सबको जमा करें, तो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा इस रिंग का सर्कुम्फेरेंस। क्या बन जाएगा? इस रिंग का सर्कुम्फेरेंस। और रिंग का सर्कुम्फेरेंस क्या होता है बच्चों? ये होता है 2πr। इसे कह दें इक्वेशन 1। क्लियर हो गया? अब हम आते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करने की तरफ। तो बच्चों, इस पॉइंट पर जो रिजल्टिंग इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, उस इलेक्ट्रिक फील्ड का अगर हम मैग्नीट्यूड निकालें तो वो मैग्नीट्यूड होगा DE। आपको पता है किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड जो होता है उस वेक्टर के x कंपोनेंट का स्क्वायर प्लस उस वेक्टर के y कंपोनेंट का स्क्वायर और ऊपर अंडर रूट। ठीक है, इसे कह लें इक्वेशन 2। इसका मतलब है कि इस पॉइंट पर अगर आप रिजल्टिंग इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना चाहते हैं तो पहले आपको उस इलेक्ट्रिक फील्ड का x कंपोनेंट निकालना होगा और फिर उस इलेक्ट्रिक फील्ड का y कंपोनेंट निकालना होगा। तो पहले हम किसके लिए काम करने जा रहे हैं? x कंपोनेंट के लिए। तो पहले हम निकालने जा रहे हैं जी x कंपोनेंट। अगर आप x कंपोनेंट निकालना चाहते हो तो पहले आपको x कंपोनेंट बनाना भी पड़ेगा। ठीक है, दोनों फील्ड के x कंपोनेंट बनाएं। बच्चों, ये देखें, ये DE है,
DEL. تو اس کا جو ایکس کمپوننٹ ہوگا وہ کیا ہوگا؟ وہ ہوگا DELX. اور یہ DEM ہے, اس کا ایکس کمپوننٹ ادھر کو ہوگا, یہ ہوگا DEMX. اب وائی کمپوننٹ بنا لیں آپ ان کے. یہ DEL ہے, یہ اس کا ایکس کمپوننٹ ہے, تو یہ ہوگا اس کا وائی کمپوننٹ, DEL کا وائی کمپوننٹ. اسی طرح سے اگر آپ اس کا, یہ ہمارے پاس تھا, یہ الیکٹرک فیلڈ تھا ہمارے پاس اس کی وجہ سے, M کی وجہ سے, تو یہ DEM ہے, یہ اس کا ایکس کمپوننٹ اور یہ ہوگا اس کا وائی کمپوننٹ, DEMY. تو بچوں ہم نے ایکس کمپوننٹس اور وائی کمپوننٹس بنا لیے. تو سب سے پہلے ہمارے پاس جو ایکس کمپوننٹ ہے DEX, یہ کیا ہوگا؟ ایکس کمپوننٹ ان دونوں ایکس کمپوننٹ کا سم ہوگا. جو ہمارا نیٹ ایکس کمپوننٹ ہے وہ ان دونوں ایکس کمپوننٹ کا سم ہوگا. تو یہ سم کس کا آئے گا؟ DELX پلس, بچوں آپ کو پتا ہے کہ DELX اور DEMX دونوں کی ڈائریکشن ایک دوسرے کے اپوزٹ ہے, اور اگر دو ویکٹر کی ڈائریکشن ایک دوسرے کے اپوزٹ ہو تو کسی ایک کے ساتھ مائنس آتا ہے, کیونکہ ڈائریکشن اپوزٹ ہونے سے, ٹھیک ہے, ریفرنس بتانے کے لیے کہ یہ ایک ویکٹر کی ڈائریکشن دوسرے کے اپوزٹ ہے, ہمیں کسی ایک کے ساتھ مائنس لگانا ہوتا ہے. تو بائی ڈیفالٹ اس کو آپ پلس پازیٹیو کنسیڈر کر لیں, اور اس کے جو اپوزٹ ہے لیفٹ سائڈ پر اس کو آپ نیگیٹو, اس کے ساتھ مائنس لگا دیں, اس کو نیگیٹو کنسیڈر کر لیں. تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا DEMX. بچوں یہ جو لینتھ ایلیمنٹ آپ نے کنسیڈر کیے ہیں, یہ دونوں لینتھ ایلیمنٹس کی لینتھ سیم ہے. اگر لینتھ سیم ہے تو ان دونوں کے اندر چارجز بھی سیم ہوں گے, کیونکہ یہ چارجز کی جو ڈسٹریبیوشن ہے وہ یونیفارم ہے. یعنی کہ آپ ایک جتنا ایریا یا ایک جتنی لینتھ کسی بھی جگہ پر سلیکٹ کر لیں, اس میں جو چارجز کی تعداد ہوگی وہ برابر ہوگی. تو چارجز آر یونیفارملی ڈسٹریبیوٹیڈ, ایک بات تو یہ ہوگی. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ لینتھ ایلیمنٹ اور یہ لینتھ ایلیمنٹ دونوں کی لینتھ سیم ہے. اگر دونوں کی لینتھ سیم ہے تو دونوں میں جو چارجز کی تعداد ہوگی وہ بھی سیم ہوگی. اگر چارجز کی تعداد سیم ہوگی تو دونوں کی جو الیکٹرک فیلڈ ہے اس کا میگنیٹیوڈ بھی سیم ہوگا. تو بچوں اس کا مطلب ہے کہ DEL اور DEM, ٹھیک ہے, دونوں الیکٹرک فیلڈ اس کی وجہ سے اور اس کی وجہ سے دونوں کا میگنیٹیوڈ کیا ہے؟ برابر ہے. ٹھیک ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ الیکٹرک فیلڈ کس کے برابر ہوگا؟ KDQ/R². اس کو آپ کہہ لیں ایکویشن 3 اور اس کو کہہ لیں ایکویشن 4. بچوں اگر یہ دونوں الیکٹرک فیلڈ کمپوننٹس برابر ہیں اور اپوزٹ بھی ہیں, سوری یہاں پر مائنس بھی آنا چاہیے, اس کے ساتھ مائنس آنا چاہیے, تو یہاں اگر مائنس آئے گا تو یہاں درمیان میں پلس ہے, وہ پلس مائنس کیا ہو جائے گا؟ مائنس. اگر یہ دونوں ایکول ہیں اور اپوزٹ ہیں, مائنس ہو رہے ہیں, تو یہ کیا ہو جائیں گے؟ کینسل ہو جائیں گے. تو ہمارے پاس جو DEX کا میگنیٹیوڈ ہے وہ کیا آ جائے گا؟ 0 آ جائے گا. یعنی کہ اس پوائنٹ پر جو الیکٹرک فیلڈ ہم کیلکولیٹ کرنے جا رہے تھے اس کے ایکس کمپوننٹ کا میگنیٹیوڈ کیا آ گیا ہے؟ 0 آ گیا ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں جی وائی کمپوننٹ کی. بچوں وائی کمپوننٹ یہ دیکھیں, وائی کمپوننٹ جو ہے ہماری الیکٹرک فیلڈ کا, یہ برابر ہوگا دونوں وائی کمپوننٹ, یعنی کہ DEL کا وائی کمپوننٹ اور DEM کا وائی کمپوننٹ, دونوں کے وائی کمپوننٹ کو جمع کرنے سے آئے گا. تو دونوں کے وائی کمپوننٹس کو جمع کر لیں, یہ ہمارے پاس آ جائے گا DELY پلس DEMY. ٹھیک ہے, اور اس کو ہم میگنیٹیوڈ فارم میں لکھ لیتے ہیں. لیکن ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ L اور M دونوں الیکٹرک فیلڈ برابر ہیں. اس کا مطلب ہے کہ DELY پلس DEMY کی جگہ بھی میں کیا لکھ سکتا ہوں؟ LY, کیونکہ دونوں فیلڈ کیا ہیں؟ برابر ہیں. تو یہ دونوں ایڈ ہو گئے, یہ بن گیا 2DELY اور یہاں پر آ گیا DEY. ٹھیک ہو گیا. تو بچوں یہ دیکھیں 2DEL اور Y کمپوننٹ, بچوں Y کمپوننٹ کے ساتھ کیا آئے گا؟ سائن تھیٹا. Y کمپوننٹ کے ساتھ کیا آئے گا؟ سائن تھیٹا. X کمپوننٹ کے ساتھ کیا آتا ہے؟ کاس تھیٹا. اور Y کمپوننٹ کے ساتھ کیا آتا ہے؟ سائن تھیٹا. تو بچوں ہمارے پاس
جو الیکٹرک فیلڈ کا وائی کمپوننٹ ہے وہ برابر آ چکا ہے 2DEL سائن تھیٹا. اسے آپ کہہ لیں ایکویشن 5. اب ایکویشن 5 میں ہم نے وائی کمپوننٹ نکال لیا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ جو ایکویشن ہے, ٹھیک ہے, چلیں آپ اس کو ایکویشن 3 نہ کہیں, آپ ایکویشن 3 اس کو کہہ لیں. ایکویشن 3 میں ہم نے الیکٹرک فیلڈ کا ایکس کمپوننٹ نکال لیا ہے, اور ایکویشن 5 میں ہم نے الیکٹرک فیلڈ کا وائی کمپوننٹ نکال لیا ہے. اب یہ دونوں کمپوننٹس ہم کہاں پٹ کریں گے؟ ہم پٹ کریں گے ایکویشن 2 میں, تاکہ ہمارے پاس الیکٹرک فیلڈ کا میگنیٹیوڈ نکل آئے. تو الیکٹرک فیلڈ کا میگنیٹیوڈ جو ہے یہ برابر ہے انڈر روٹ DE(x²) پلس DE(y²). بچوں ایکس کمپوننٹ تو 0 ہے, اور وائی کمپوننٹ ہمارے پاس کیا آیا ہے 2DEL سائن آف تھیٹا, اور چونکہ اس کے اوپر اسکوئر ہے تو یہاں بھی اسکوئر آئے گا اور انڈر روٹ آئے گا. بچوں یہ تو 0 ہو گیا, یہاں اسکوئر اور اسکوئر روٹ کیا ہو جائیں گے؟ کینسل. تو ہمارے پاس کیا آ جائے گا؟ ہمارے پاس جو ٹوٹل الیکٹرک فیلڈ ہے اس پوائنٹ پر, اس پاتھ لینتھ اور اس پاتھ لینتھ کی وجہ سے, پورے رنگ کی وجہ سے ابھی نہیں آیا, ابھی صرف ان دو پیچز کی وجہ سے آیا ہے, وہ کس کے برابر آ گیا جی؟ وہ آ گیا 2DEL انٹو سائن آف تھیٹا, کیونکہ اسکوئر اور اسکوئر روٹ کیا ہو گئے ہیں؟ کینسل ہو گئے ہیں. تو یہ ہماری بن گئی ایکویشن نمبر 6. اس ایکویشن کے اندر اب آپ DEL اور سائن تھیٹا ان دونوں کی ویلیوز پٹ کر دیجئے. تو بچوں DEL کس کے برابر ہے؟ ٹھیک ہے, DEL ہو یا DEM ہو, دونوں کس کے برابر ہیں؟ KDQ/R². تو بچوں ہمارے پاس جو DE ہے یہ برابر آ گیا 2 ایز اٹ از آ گیا ملٹیپلائی بائی DEL. تو DEL کی ویلیو کیا ہے؟ KDQ/R² اور ملٹیپلائی بائی سائن تھیٹا. بچوں سائن تھیٹا نکالنے کے لیے ذرا دوبارہ سے واپس آئیں, پیچھے آئیں, یہاں پر یہ دیکھیں جی, یہاں بن رہا ہے ہمارا اینگل تھیٹا. تھیٹا کے سامنے والی یہ سائڈ کیا ہو گئی؟ پرپینڈیکولر. یہ سائڈ کیا ہو گئی؟ بیس. اور یہ سائڈ کیا ہو گئی؟ ہائپوٹینیوس. ٹھیک ہے بچوں, اس ٹرائنگل میں اگر میں سائن تھیٹا اپلائی کروں تو سائن تھیٹا ہوگا پرپینڈیکولر اوور ہائپوٹینیوس, یعنی کہ Z/R. تو سائن تھیٹا کی جگہ کیا آ جائے گا میرے پاس؟ Z/R. تو ایکویشن کیا بن گئی؟ 2KDQ/Z/R², اور R بچوں کیا ہو گیا؟ R³. یہ ہمارے پاس بن گیا الیکٹرک فیلڈ, ریزلٹنگ الیکٹرک فیلڈ یا نیٹ الیکٹرک فیلڈ اس پوائنٹ پر ان دو پیچز کی وجہ سے. بچوں یہاں پر R کی ویلیو بھی پٹ کی جا سکتی ہے. R کی ویلیو ہم کیسے نکال سکتے ہیں؟ اس ٹرائنگل سے نکال سکتے ہیں. اس ٹرائنگل پہ اگر ہم پائتھاگورین تھیورم اپلائی کریں, ٹھیک ہے جی, تو بائی یوزنگ پائتھاگورین تھیورم, اس کے مطابق ہائپوٹینیوس کا اسکوئر از اکول ٹو بیس اسکوئر پلس پرپینڈیکولر اسکوئر, یعنی کہ R² جو ہے R² از اکول ٹو بیس اسکوئر پلس پرپینڈیکولر اسکوئر, اور پرپینڈیکولر ہمارا کیا ہے؟ Z². بچوں یہ ہمارے پاس آ گئی R² کی ویلیو. اور اگر ہم دونوں طرف انڈر روٹ لے لیں, یہاں بھی اور یہاں بھی, تو ہمارے پاس جو R ہے وہ برابر آ جائے گا R² پلس Z² کی پاور 1/2. اور اگر ہم R کا کیوب لینا چاہیں, کیونکہ یہاں R کا کیوب ہے, اس ایکویشن کو آپ کہہ لیں ایکویشن 7. ایکویشن 7 میں R کا کیوب ہے, اگر ہم R کا کیوب لینا چاہیں تو یہاں پر ہم R کا کیوب لے لیں, اس کا بھی کیوب ہو جائے گا, تو یہ بن جائے گا ہمارے پاس R² پلس Z², اور اس کا اگر کیوب لیں, اس کی پاور پہلے 1/2 ہے, اگر کیوب لیں گے تو یہاں پر کیا ہوگا 3, وہ 3 جب 1/2 سے ملٹیپلائی ہوگا تو یہ ویلیو کیا بن جائے گی 3/2. تو بچوں R³ ہمارے پاس کیا آ گیا R² پلس Z² کی پاور 3/2. اب ہم نے کیا کرنا ہے, R³ کی یہ ویلیو ہم نے پٹ کر دینی ہے ایکویشن 7 میں. تو یہ آپ نوٹ کر سکتے ہیں, اگر آپ نے ابھی تک نوٹ نہیں کیا تو یہ آپ نوٹ کر لیں. ٹھیک ہے جی, ہم آگے بڑھنے والے ہیں فائنل ہماری کیلکولیشن کی طرف. تو یہ اگر ابھی تک آپ نے اس کو نوٹ نہیں کیا تو آپ اس کو نوٹ کر لیجئے. آپ پچھلی ویڈیو کو پاز کر کے اس کو نوٹ کر سکتے ہیں. اچھا جی, ایکویشن 7 جو ہے ہمارے پاس وہ ہے
डी ई इज इक्वल टू 2k डी क्यू जी ओवर आर क्यूब की वैल्यू पुट कर दें तो ये हमारे पास बन गई 2k डी क्यू जी ओवर आर स्क्वेयर प्लस जी स्क्वेयर की पावर 3/2। बच्चों ये हमारे पास आ गया डी ई। अब हम पूरे रिंग का इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना चाहते हैं तो बड़ा सिंपल है, आप दोनों तरफ कर लें इसको इंटीग्रेट तो पूरे रिंग का आ जाएगा। तो बच्चों ये यहाँ से जब डी ई की इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, ई आ जाएगा। और ये देखें 2k जी, ठीक है जी। और ये जो डी क्यू है शुरू में हमने इंट्रोड्यूस करवाया था, डी क्यू हमारे पास क्या आया था, लैम्बडा डी एस। तो डी क्यू की जगह हम पुट कर सकते हैं लैम्बडा डी एस और डिवाइडेड बाय आर स्क्वेयर प्लस जी स्क्वेयर की पावर 3/2। बच्चों अब ये 2k जी लैम्बडा ये सारे कांस्टेंट हैं, इंटीग्रेशन सिर्फ किसकी हो रही है, डी एस की, यानी कि इस एक पाथ लेंथ की इंटीग्रेशन। बच्चों इस पूरे रिंग में हमने दो पाथ लेंथ लिए हैं, एक पाथ लेंथ जो है वो हाफ रिंग को रिप्रेजेंट कर रहा है और दोनों पाथ लेंथ मिलकर पूरे रिंग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगर एक पाथ लेंथ हाफ रिंग को रिप्रेजेंट कर रहा है तो हाफ रिंग का जो सर्कमफेरेंस होगा, पूरे रिंग का सर्कमफेरेंस क्या होता है, 2πr। पूरे रिंग की जो लेंथ है, ठीक है, वो 2πr होती है। और अगर हाफ रिंग की लेंथ लेंगे तो वो खाली क्या आएगी, πr। तो बच्चों ये जो ds की इंटीग्रेशन है, ds की इंटीग्रेशन हमारे पास क्या आ जाएगी, πr, ठीक हो गया। और यहाँ से हमारे पास आ जाएगा 2k जी लैम्बडा डिवाइडेड बाय आर स्क्वेयर प्लस जी स्क्वेयर की पावर 3/2। ये हमारे पास आ गया इलेक्ट्रिक फील्ड एट अ पॉइंट ड्यू टू अ रिंग ऑफ चार्जेस। अब इसको फर्दर हम मॉडिफाई कर सकते हैं, फर्दर इसकी सिंप्लीफिकेशन कर सकते हैं। तो इसको अगर मैं यूं लिख लूं, E इज इक्वल टू बच्चों 2πr और लैम्बडा को मैं इकट्ठा लिख लूं, 2πr लैम्बडा और k और z को मैं अलग लिख लूं, डिवाइडेड बाय आर स्क्वेयर प्लस जी स्क्वेयर की पावर 3/2। बच्चों ये जो 2πr और लैम्बडा है, इक्वेशन 1 में हमने कहा था, जब हमने इक्वेशन 1 ली थी स्टार्ट में, अगर आप इक्वेशन 1 को देखें वापस जाके, तो 2πr और लैम्बडा ये q के बराबर था। तो इसकी जगह क्या आ जाएगा बच्चों, इसकी जगह आ जाएगा q k z ओवर आर स्क्वेयर प्लस जी स्क्वेयर की पावर 3/2। तो बच्चों ये हमारे पास आ गया, ये हमारे पास आ गया इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू अ रिंग ऑफ चार्जेस। बच्चों अब यहाँ पर एक हम अजम्पशन कर सकते हैं, और वो अजम्पशन हमारे पास क्या है, वो अजम्पशन ये है कि अगर ये पॉइंट इस रिंग से बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे हो, इतने ज़्यादा डिस्टेंस पे हो कि ये वाला डिस्टेंस इस रिंग के साइज से बहुत ज़्यादा हो, यानी कि ये जो z है ये बहुत ज़्यादा हो एज कंपेयर टू द साइज ऑफ दिस रिंग, यानी कि ये आसान अल्फाज में कि ये पॉइंट इस रिंग से बहुत ज़्यादा दूर हो। अगर बहुत ज़्यादा दूर होगा तो z बहुत लार्ज होगा r के मुकाबले में, तो r को फिर हम क्या कर सकते हैं, निगलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम अजम्पशन ये है कि इफ़ z is very large as compare to size of ring, ठीक हो गया। ऐसी सूरत में फिर r जो है इट विल अप्रोच टू 0, तो r की जगह 0 पुट कर दें तो हमारे पास आ जाएगा E इज इक्वल टू k q z डिवाइडेड बाय r, तो 0 हो गया, खाली क्या बचा यहाँ पर z स्क्वेयर और इसकी पावर 3/2, तो ये स्क्वेयर और स्क्वेयर क्या हो गया, कैंसिल, ठीक है बच्चों। तो हमारे पास बच गया k q z ओवर z की पावर 3, ये 3 से एक z फिर कैंसिल हो गया, तो हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया
وہ آ گیا KQ/Z². تو بچوں یہ ہے آپ کا الیکٹرک فیلڈ، اور یہ الیکٹرک فیلڈ بالکل ایسا ہے جیسے ہوتا ہے الیکٹرک فیلڈ ڈیو ٹو اے پوائنٹ چارج. لیکن ہمارے پاس تو رنگ آف چارجز ہے، پوائنٹ چارج تو نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ یہ پوائنٹ اس رنگ سے بہت زیادہ فاصلے پہ لیں گے تو یہ رنگ اس پوائنٹ سے ایسا نظر آئے گا جیسے یہ پورا رنگ ایک پوائنٹ چارج ہوتا ہے. اور یہ دیکھیں جو الیکٹرک فیلڈ آیا ہے وہ بھی ایسا آیا ہے جیسے الیکٹرک فیلڈ ڈیو ٹو پوائنٹ چارج ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارا لیکچر کمپلیٹ ہوا. اگر کوئی کویسچن ہے تو آپ کمنٹ کر کے ضرور پوچھیں. تھینک یو. اللہ حافظ.